अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाहनवाज सलारी आप की खिदमत में हाज़िर हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी अल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। नाज़रीन, इस्लामी तलीमात और इखलाकी पहलुओं पर मबनी वीडियो और लेक्चर बनाने अपना आप तक पहुँचाने के लिए मैंने सोशल मीडिया का इंतखाब किया है SN सियालकोटी के नाम से। मैंने एक सोशल मीडिया अकाउंट बनाया है जिस पे रोज़ाना की बुनियाद पर या हर दूसरे तीसरे दिन हम एक वीडियो डाउनलोड करते हैं जो कि इस्लामी तालीमात और इखलाकी पहलुओं पर मबनी होती है। इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे अकाउंट पे नए लोग हैं इसको सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक और शेयर कर दिया करें ताकि ये सब लोगों पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये हमारी इस्लामी तालीमात पर मबनी वीडियो जा सके। तो नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है कि बंदर के हाथ में माचिस। ये मौजू थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा और गैर अखलाकी लगेगा, लेकिन जब आप पूरी वीडियो देखेंगे तो शायद आप मुझसे इत्तेफाक कर जाए। नाज़रीन, बात यूँ है कि मौजूदा सदी में साइंस ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है और इंसानी ज़िंदगी के हर शोबे में इंसान के साथ बहुत ज़्यादा मुआवनत की है और इंसानी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आसान हो गई है। वो काम जो पहले घंटों का होता था, दिनों का होता था, वो सेकंडों का काम होता है। आप पैगाम रसानी को ले लें, आप किसी भी डिपार्टमेंट को ले लें, हर शोबे में इंतहाई तरक्की कर ली है इंसान ने। इन्हीं इजादत में से एक इजाद है जिसका नाम है इंटरनेट। इंटरनेट ने पूरी दुनिया को एक जगह पे इकट्ठे करके बिठा दिया है। इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। इसके ट्रेडिंग इसके ऊपर हो रही है, बैंकिंग इसके ऊपर हो रही है, फिर कई किस्म के इसके ऊपर ना अपना बिल वगैरह आपने जमा करवाना है तो लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठ के करवा सकते हैं। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, आप ऑनलाइन कोई भी काम कर सकते हैं। जहाँ इसके फ़ायदे बेशुमार हैं वहीं पे इसके नुकसान भी बहुत ज़्यादा हैं। नाज़रीन, सबसे पहला नुकसान और सबसे बड़ा नुकसान तो ये है कि जो इसके ज़िम्मेदार लोग हैं उन्होंने इसके ऊपर फहाशी, बेहयाई और गलत किस्म का मवाद बहुत ज़्यादा डाल दिया और जिसकी वो हौसला अफजाई भी करते हैं, उसको प्रमोट करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है। हमारा आज का नौजवान जब अलहदा बैठकर 12, 15, 14 घंटे वो फेसबुक इस्तेमाल करता है, गलत किस्म की चैटिंग करता है, वो फौहश तस्वीर और ड्रामे फिल्में देखता है, गेमें खेलता है, तो वो अपना कीमती वक्त ज़ाया कर देता है। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। ए नौजवान, जो तू 15-15 घंटे पोटे मारता है फेसबुक पर, आज तेरी ज़बान बंद कर दी जाएगी। यानी अल्लाह ताला कुरान पाक में कह रहा है क़यामत के दिन इंसान की ज़बान बंद कर दी जाएगी। इसके ये हाथ इसके ख़िलाफ़ गवाही देंगे कि या बारी ताला, इसने मेरे साथ फ़लाँ आदमी को तकलीफ़ दी थी, फ़लाँ आदमी को इसने ये अपना बुराई उस तक पहुंचाई थी और फ़लाँ टाइम फ़लाँ इतना वक्त ये मेरे साथ फेसबुक पे लगा रहता था। और इसी तरह पौं गवाही देंगे, या बारी ताला मेरे साथ ये चलकर बुराई के अड्डों की तरफ जाता था। और आगे आता है जो तू करता था, माया से बोल जो तू करता था। तो नाज़रीन, इसी तरह एक और जगह है कि दुनिया लबो लाहब की जगह है, यानी दुनिया ऐशो इशरत की जगह है। ये भी अल्लाह का फरमान है। दुनिया तो पहले ही जिसके बारे में फरिश्तों ने कहा था कि या बारी ताला इंसान को ना अपनाओ, वो दुनिया तो पहले ही मतलब शैतानियत का घर है। रही शही कसर इंटरनेट ने निकाल दी है। अब इसकी बुराइयों में से कई किस्म की बुराइयाँ, जिनमें से एक बुराई ये भी है कि हमारे बच्चे ज़्यादा टाइम वो फौज फिल्में, ड्रामे और गेमें देखने में लगा देते हैं और अपना तलीमी नुकसान कर लेते हैं।
اسی طرح کئی بچے اس کے اوپر پب جی وغیرہ گیمیں کھیل کے اتنے وہ نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں کہ ان کو ان میں نفع نقصان کی یا اچھائی برائی کی تمیز ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اکثر دیکھا ہے کہ گیم کھیلتے بچوں نے گھر کا والد کا پسٹل لیا، وہی پچھلے 2-4 مہینے پہلے واقعہ ہوتا کہ گھر کا پسٹل پکڑا ہے بچے نے، جیسے وہ گیم پہ گولیاں چلاتا تھا اسی طرح اس نے گولیاں چلانی شروع کر دیں اور سارے کے سارے گھر والے ختم کر دیے۔ وہ گیم پہ تو ختم نہیں ہوتے تھے لیکن گھر والے تو حقیقت میں اس نے ختم کر دیے۔ یہ سارا کا سارا انٹرنیٹ کا نتیجہ ہے۔ اس کے علاوہ بچے میں خود اعتمادی کی کمی ہوتی ہے۔ اب انٹرنیٹ پر کئی قسم کے بلکہ ہر قسم کا آپ کا سلوشن مل جائے گا۔ مثلا آپ نے کوئی کھانا پکانا ہے، آپ نے کوئی سلائی کڑھائی سیکھنی ہے، آپ نے کوئی گاڑی مرمت کرنی ہے، آپ نے کوئی الیکٹرک کا کام کرنا ہے، تو کیسے کرنا ہے، یہ سارا کا سارا آپ کو مل جائے گا۔ اب جو طالب علم ہے اس کو میتھ کا مسئلہ ہو، فزکس کا مسئلہ ہو، کوئی اس کو نومیریکل مسئلہ ہو، وہ فوری طور پر نیٹ پہ جا کے دیکھ لے گا، اس کو اس کا سلوشن تو مل جائے گا، وہ کاپی کر لے گا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ سلوشن اس کا حل کیسے ہوا ہے۔ اس کو 2 ضرب 2 = 4 تو پتہ چل جائے گا، لیکن 2 ضرب 2 4 کیسے ہوا یہ نہیں پتہ چلے گا۔ ناظرین، ایک وقت تھا کہ ہم 20 تک پہاڑے یاد کر لیتے تھے کلاس 4 تک۔ آج MSc میتھ کے بچے کو پوچھ لو، اس کو شاید 4 یا 5 کا پہاڑا نہ آئے، کیونکہ اس نے یہ سیکھا ہی نہیں ہے، اس نے سارا کا سارا نیٹ پہ اپنا سلوشن کیا ہے، حل کیا ہے۔ اسی طرح کاروباری معاملات ہیں، کاروباری معاملات میں بھی بہت زیادہ اس میں ہیر پھیر ہے، بہت زیادہ فراڈ ہو رہا ہے۔ مثلا آپ نے بینک میں اکاؤنٹ کھلایا، وہاں پہ آپ نے اپنی ساری انفارمیشن دے دی، آپ نے نیٹ پہ کوئی فیس بک پہ اکاؤنٹ بنایا، کوئی اس طرح دوسرا اکاؤنٹ بنایا، آپ نے ساری کی ساری وہاں پہ اپنی معلومات درج کر دیں، وہاں سے آپ کی جو ذاتی معلومات ہیں، ذاتی انفارمیشن ہے، وہ وہاں سے ہیک اور چوری ہو سکتی ہے، وہ وہاں پہ غیر محفوظ ہے اور چوری ہوتی ہیں۔ کئی لوگ آپ کا فیس بک پہ جعلی اکاؤنٹ بنا کے آپ کے دوستوں سے پیسے مانگنے شروع کر دیتے ہیں۔ بعض کا تو آپ کو وہ جعلی آدمی بن کے، بینک والا بن کے آپ کو کال کرتا ہے، جناب آپ کو فلاں فلاں ہمیں یہ انفارمیشن چاہیے۔ جب وہ آدمی اس کے جھانسے میں آ کے اس کو انفارمیشن دے دیتا ہے، 2-4 منٹ کے بعد اس کا اکاؤنٹ خالی ہوتا ہے۔ اسکات نیٹ استعمال کر کے بچے، والدین کو پتہ نہیں ہوتا، اور بچے اخلاقی طور پر یا اپنا نفسیاتی طور پر اتنے آگے نکل چکے ہوتے ہیں کہ والدین کو جب پتہ چلتا ہے اس وقت تک سارے سے اوپر پانی گزر چکا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، بچوں پہ نظر رکھیں، کوشش کریں کہ بچوں کو میٹرک سے پہلے موبائل نہ دیں، تاکہ بچے جو کہ ناپختہ اور کچے ذہن کے ہوتے ہیں اور وہ نیگیٹو چیزوں کو فوری طور پر قبول کر لیتے ہیں۔ اس لیے کہ پازیٹیو چیزیں کی طرف جانا تو بہت کم رجحان ہے انسان کا، نیگیٹو چیزوں کو انسان فوری طور پر قبول کرتا ہے۔ ناظرین، آج کی مائیں بچوں کو کارٹون لگا کے دیتی ہیں تاکہ بچہ کھیلتا دیکھتا رہے اور روئے نہ، اور میں گھر کا کام کاج کر لوں، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ 2-4 مہینے کے بعد وہ بچہ موبائل کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا، جس کا سب سے پہلے جو اس کا اثر ہوتا ہے نا، وہ اس کی نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، ایک وقت تھا سن 2000 سے پہلے یا 2000 تک کہ جب کسی کے ہاں کوئی مہمان جاتا تو وہ سارے گھر والے اس کے قریب آ کے بیٹھ جاتے، اس کو خاطر تواضع کے ساتھ ساتھ اس کی خیر خیریت پوچھتے، فلاں کا، خالہ کا، پھپھو کا، ماسی کا کیا حال ہے، کاروبار کا پوچھتے، مال مویشی کا پوچھتے۔ لیکن آج بالکل طریقہ بدل گیا ہے۔ آج جب مہمان آتا ہے تو اس کو گھر والے چائے پانی کے ساتھ اس کو فوری طور پر چائے پانی سے بھی پہلے اس کو اپنا کوڈ بتا دیتے ہیں۔ اگر گھر والے کوڈ نہ بتائیں، کیونکہ وہ اپنا مہمان نوازی کا ایک جز سمجھتے ہیں اس کو، اگر وہ گھر والے کوڈ نہ بتائیں اس کو تو وہ خود پوچھ لیتا ہے کہ آپ کا کوڈ کیا ہے۔ جب وہ کوڈ بتا دیتے ہیں
تو وہ اپنے نیٹ پہ لگ جاتا ہے، وہ اپنے پہ لگ جاتے ہیں سارے کے سارے، یعنی قریب ہو کر بھی انسان قریب نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، یہ نیٹ کی برائیاں ویسے تو بہت زیادہ ہے، جو گنتا رہے بندہ تو اپنا کئی زیادہ شمار ہوگی، لیکن مختصر یہی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے اس سے دور رہیں۔ اگر آپ کو میری باتوں سے اتفاق نہ ہو تو آپ یہ کریں کہ اپنے بچوں سے ایک دن کے لیے موبائل مانگ لیں کہ آج اپنا موبائل مجھے دے دو بھائی، میں نے آپ کے پاس نہیں رہنے دینا، تو پھر اس کا جو رویہ ہوگا وہ آپ کو دیکھ لیں گے۔